नेवर कंप्रोमाइज ऑन स्टैंडर्ड, कभी भी अपने स्टैंडर्ड पर, अपने मेयार पर समझौता नहीं करना। इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने बेटे अली असगर और अली अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हुमा की शहादत आंखों से देखी, लेकिन लचक इख्तियार नहीं की। और देखिए वाक़या करबला तो 15 दिन के अंदर रैप अप हो जाता है, सिर्फ 15 डेज के अंदर ये पूरा शुरू हुआ और फिर इसका इख्तिताम हो जाता है। लेकिन इस वाक़े के बाद से हर दौर की यजीद की निशानदही कर दी गई। जब मक्का पाक की फ़ज़ाओं में वो बाबरकत आवाज़ गूंजी, या माशर कुरैश, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुमको अज़ाब इलाही से डराता हूँ और अगर तुम ईमान ना लाए तो अज़ाब इलाही तुम पर उतर पड़ेगा। That was the first openly taken step and start ऑफ द जर्नी ऑफ इस्लाम। ये पहला कदम था जो उठाया गया और ओपनली, और ये इस्लाम के उस अजीम सफ़र का आगाज़ भी था। और तारीख गवाह है कि इस पहले कदम के बाद 1 इंच भी पीछे नहीं हटे, बल्कि आगे से आगे ही बढ़ते चले गए। ग़ज़वा बदर में 313 थे, सुलह हुदैबिया में 1500, फतह मक्का में 10,000 से ज़्यादा तादाद थी, और खुतबा हिज्जतुल विदा में 1 मिलियन से ज़्यादा मुसलमानों का इज्तिमा था। और फिर 60वीं हिजरी में यह सफ़र करबला पहुंचा। करबला का वाक़या एक ऐसा इंसिडेंट है कि इसका असर पूरी इंसानी तारीख में है। और देखिए इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु का सर अक़दस वो नेज़े पर है और यजीद तख्त पर बैठा है। बताइए हारा कौन और जीता कौन है? एक्चुअली एट दैट प्लेस देयर वाज 2 फिलॉसफीज। करबला के अंदर 2 फलसफे थे। एक फलसफा है हुसैनियत और एक है यजीदियत। कहते हैं ना, माइट इज राइट, ताकत है तो सही है। जिसके पास पैसा है, शोहरत है और हुसन है, ऐसी कोई ताकतवर चीज है, अब वो सब में नुमाया हो जाएगा। माइट इज राइट नहीं, इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने करबला में यह साबित करके दिखाया, राइट इज माइट। अगर तुम सच पर हो, तुम हक पर हो, तो तुम ही सबसे बड़ी ताकत हो। तो हुसैनियत क्या है? राइट इज माइट। और यजीदियत क्या है? माइट इज राइट। व्हाट इज द स्पिरिट ऑफ करबला? आप इमेजिन कर सकते हैं कभी आपने इस वाक़े से क्या दर्स हासिल किया। हर साल ये दिन आते हैं और हम इन्हें देखते हैं। क्या इस बात से हमें दर्स मिलता है कि हमारे बड़े हमें क्या सिखा गए? जो वाक़या करबला का स्पिरिट है वो ये कि किसी भी दौर में यजीद आए उससे यस नहीं करनी बल्कि नो कर देनी। नेवर कंप्रोमाइज ऑन स्टैंडर्ड, कभी भी अपने स्टैंडर्ड पर, अपने मेयार पर समझौता नहीं करना। इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने बेटे अली असगर और अली अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हुमा की शहादत आंखों से देखी, लेकिन लचक इख्तियार नहीं की। याद रखो, इस्लाम पर कभी समझौता ना कर लेना। और बिलखुसूस अगर आप इन्फ्लुएंसर हैं और कुछ जगहों पर आपकी बात मानी जाती है, लोग आपकी पैरवी करते हैं, तो बहुत बड़ी जिम्मेदारी आपके कंधों पर कि उनको सही बात सिखाएं। एंड नंबर 2, स्पिरिट ऑफ करबला, रहनुमाई का मेयार क्या है? आप किस जगह से रहनुमाई हासिल करते हैं? मिक्सिंग तो नहीं कहीं कर रहे, कुछ चीजें इस्लाम से ले ली, कुछ चीजें इधर उधर से ले ली और फिर एक चीज बना ली। ऐसा ना करें। इस्लाम हर माइक्रो मैक्रो, ईच एंड एवरी डिटेल ऑफ लाइफ, कल्चर, सोसाइटी, हर एक चीज की रहनुमाई हमारा प्यारा दीन इस्लाम हमें देता है। और इस दुनिया में आने के बाद जो हमें इस्लाम का ये जबरदस्त तोहफा और इनाम मिला, ये नेमत मिली, उसका तकाजा ये है कि अब जो भी काम किया जाए वो इस्लाम के असूलों के मुताबिक किया जाए। रहनुमाई लेनी है, इस्लाम से रहनुमाई ली जाए। एंड नंबर 3, स्पिरिट ऑफ करबला, इज्जत वो है जिसे इस्लाम इज्जत कहता है और जिल्लत वो है जिसे इस्लाम जिल्लत कहता है। पैमाने आज बदल गए, पूरी दुनिया के अंदर क्या हाल हो रहा है। इसीलिए तो कहा, कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। और देखिए वाक़या करबला तो 15 दिन के अंदर रैप अप हो जाता है, सिर्फ 15 डेज के अंदर ये पूरा शुरू हुआ और फिर इसका इख्तिताम हो जाता है। लेकिन इस वाक़े के बाद से हर दौर की यजीद की निशानदही कर दी गई और हमें यह सिखा दिया गया कि सब कुछ लुटा कर भी जीता जा सकता है। और शहादत तो इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु की मुबारक जिंदगी का आखिरी बाब है। सोचिए, जब आखिरी बाब इतना खूबसूरत और रोशन है
کیسا قابل ترغیب ہے کہ پوری دنیا اس سے ایک لیسن لے رہی ہے، تو آپ کی پوری زندگی کتنی زبردست ہوگی۔ اور اللہ نے آپ کو شہادت عطا فرمائی اور آپ کو ایسا رتبہ عطا فرمایا کہ آپ جنتی نوجوانوں کے سردار قرار پائے۔ اور یہ واقعہ ایسا ہے کہ پوری انسانیت پر اس کا امپیکٹ ہے، جیسا ہم نے آپ کو بتایا۔ تھامس کارلائل لکھتا ہے کہ نیومیریکل سپیریورٹی ڈزنٹ کاؤنٹ۔ یہ مت سمجھو کہ تمہاری تعداد اگر زیادہ ہے یا اسلحہ زیادہ ہے تو اب تم جیتے ہوئے ہو، نہیں، اگر تم حق پر ہو تو تم جیتے ہوئے ہو۔ ولیم میور نے لکھا دیٹ واز اے بیٹل بٹوین رائٹ اینڈ رانگ، رائچسنس اینڈ وکیڈنس۔ یہ باطل اور حق کے درمیان ایک جنگ تھی، اور قیامت تک کے لیے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیتے ہوئے قرار پائے۔ شان دیکھیے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، آپ کی آنکھوں کے سامنے آپ کے شہزادے علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی، علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی، لیکن اس کے بعد آپ ہتھیار سجا کر کس طریقے سے، کیسی ایک شجاعت کا مثال بنتے ہوئے خود میدان کربلا میں آتے ہیں اور شہادت کا عظیم رتبہ پاتے۔ نیور کمپرومائز آن اینی تھنگ لیس دین یور اسٹینڈرڈ۔ یزید تو آفر کر رہا تھا، گورنری کی آفر کر رہا تھا، دولت کی آفر کر رہا تھا، اس نے سب سے پہلی اٹیمپٹ یہی کی تھی کہ اگر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ میری بیعت کر لیں، بیعت کرنے کا مطلب کیا ہے، وہ مجھے انڈورس کر دیں، ان کی سٹیمپ لگ جائے، تو میری ساری کرتوتیں، ساری حرکتیں اور میرا جو خلیفہ بننا ہے وہ سب لوگ آرام سے مان لیں گے۔ کیونکہ آج اگر کوئی مشہور شخصیت کسی برانڈ کو یا پروڈکٹ کو انڈورس کر دے، اپنے منہ سے کہہ دے کہ جی یہ خریدیں یا میں نے یہ استعمال کی ہے، تو آپ کو پتہ ہے کتنی زبردست طریقے سے وہ پھیل جاتی ہے۔ تو اس وقت روئے زمین پر تقوی اور پرہیزگاری میں، بزرگی اور بڑائی میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑھ کر کوئی بھی ہستی، کوئی شخص نہیں تھا۔ تو اگر آپ کہہ دیتے تو آپ کی بیعت وہ یزید کی تمام بدعمالیوں پر ایک سند بن جاتی۔ یزید ایک بد کردار آدمی تھا، اس نے سود کو، محرمات کے ساتھ نکاح کو اعلانیہ فروغ دیا، اور صرف کربلا میں ہی نہیں، اس نے ویسے بھی کتنے ہزاروں تابعین کو، صحابہ کو وہ شہید کیا اور عورتوں کی عزتوں کو پامال کیا۔ تو ایسے بندے کی بیعت کرنا، تبھی تو ارشاد فرمایا کہ حسین جیسا یزید جیسے کی بیعت کیسے کر سکتا ہے، تو یہ ایک irreversible ڈیمیج ہوتا۔ لیکن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ تو اپنے نانا جان صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے کسٹوڈین تھے۔ کربلا کے میدان کا ایک لیسن یہ بھی ہے کہ کربلا میں کیا حالات تھے، لیکن اس جگہ پر سجدے ہو رہے ہیں، اذانیں ہو رہی ہیں، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر میں نماز پنجگانہ پابندی سے ادا کی جا رہی ہیں۔ تو دیکھیے اور تھوڑا سا سوچنے کی کوشش کیجئے کہ ہم پیروی کا دعویٰ کرتے ہیں، نسبت کا دعویٰ کرتے ہیں، اور یقیناً ہے بھی، لیکن ان کا جو طرز عمل تھا اس پر عمل بھی تو کرے نا۔ ہماری نمازیں کیوں قضا ہوں جب وہ کربلا جا کر ان سخت حالات میں بھی نمازیں ادا کریں، تو ہم اتنی عیش کے اندر، اتنے آرام کی حالت میں کیوں نہ نمازیں پڑھیں۔ اور جب نیزے پر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر اقدس بلند ہوا تو آپ کے لبوں پر قرآن کی آیات جاری تھیں، وہاں پر بھی وہ قرآن پڑھنا نہیں بھولے۔ اور ہمارے گھر کے اندر قرآن کی تلاوت کا کیا حال ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی اولاد کو 3 چیزیں سکھاؤ۔ ہم بہت کچھ سکھاتے ہیں، بہت سے سلیبس پڑھاتے ہیں، لیکن یہ نصاب جو خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنی اولاد کو 3 چیزیں سکھاؤ۔ نمبر 1، اپنے نبی کی محبت سکھاؤ۔ نمبر 2، اب میرے اہل بیت کی محبت سکھاؤ، اور انہیں قرآن سکھاؤ۔ تو اہل بیت کی محبت سکھانا، انہیں یہ بتانا حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کردار عالی شان کیا ہے، امام حسن، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم، اور بھی اہل بیت کے حوالے سے ان کی تربیت کرنا، صحابہ کرام کی شان کا بتانا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس کے بارے میں سکھانا، بٹھا کر انہیں اس بات کا بتانا کہ دنیا میں کہیں بھی چلے جاؤ اور جو کچھ مرضی پڑھ لو، جیسا کچھ پڑھ لو، آئیڈیل ہستی وہ ہمارے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہی ہے۔ کیسے کیسے فرمان علی شان ہیں اہل بیت کی شان میں۔ آئیے ہم بھی نیت کرتے ہیں کہ سارا سال ہی
اہل بیت کی ان باتوں کو، ان کی مقدس زندگیوں کو نہ صرف پڑھیں گے بلکہ اپنی آنے والی نسلوں تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔